سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وكل من بيع المسلم. يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کرتا ہوں، تم یہاں حی حی بولو، حی اللہ بولو، حی زندہ اللہ بولو، وہاں سے تم نا زندہ فلاں کا بیٹا فلاں کریم، یا اللہ تو کریم ہے، تو اللہ تعالیٰ وہاں سے پکار بولتا تو کریم، یہ ایک مطلب اس کا ایک مطلب ہے. اور رہی بات تم میرا شکر کرو میں تمہارا شکر کرتا ہوں، اب جب بھی کوئی بھی دینے والا ہے ایک لینے والا، کبھی بھی لینے والا شکریہ ادا کرتا ہے نہیں، لینے والا شکریہ ادا کرتا ہے، کھانے والا شکریہ ادا کرتا ہے، احسان دینے والا شکریہ ادا کرتا ہے. اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم میرا شکر کرو میں تمہارا شکر کرتا ہوں، تو یہ سمجھ میں آتی ہے ہمیں اللہ کا شکر کرتے ہیں. کئی کو شکر کرتے ہیں، ہم نے زندگی دیا، زندگی دینے کے بعد ہمیں نافرمانی کرنے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ ہمارے پر سورج نکال رہا ہے، چاند نکل رہا ہے، سانس لے رہی، کھانا کھا رہی، پی رہی، ہضم کر رہا ہے، پھر سب کچھ کر رہا ہے. خدا کی قسم اتنا احسانہ ہر لمحہ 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 ہمیں اللہ کا احسان دے، ہمیں کرنا شکر یہ مان نہیں کر رہا، نہیں کر رہا کر رہا کر رہا گنہ گار ہو تو خطا کار ہو تو بھی پھر بھی اس کی زمین کے اوپر ہم نہ کھڑا، اس کی ہوا ہم نہ دے رہا جو ہمیں دے دی، اس کی روشنی ہمیں استعمال کر رہی، اس کے ہاتھ ہمیں استعمال کر رہی، اس کی روح ہمیں استعمال کر رہی، جسم کا آزا آزا ہمیں اللہ کا صدقہ، اللہ کا اتنا بڑا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چہر لمحہ دے رہا، دے رہا کدھر ہمیں شکریہ ادا کرنا نہیں کرنا، کرنا نہیں کرنا کرنا. اب یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ لینے والا شکریہ ادا کرتا ہے، انسان دینے والا شکریہ کرتا ہے. تم میرا شکر کرو میں تمہارا شکر، اب اللہ تعالیٰ کئی کو شکر کرے گا، ہمارا ہمیں شکر کرتے سمجھ میں آتا، اللہ تعالیٰ کئی کو شکر کرے گا ہمارا، یہ بھی بات ہے نا. ذکر کرے اللہ کا ذکر ہمارا ایسا کرتا، اب شکریہ ادا کر رہی ہے اللہ شکر ہے تیرا، اللہ شکر بسم اللہ، وہ کھانا کھائے، کھانے کھانے کے بعد اللہ تیرا بڑا شکر، پانی پیے شکر، کپڑے پہنے شکر، نہیں کیا کبھی کرے نئی چیز پہنے شکر، یہ اللہ تعالیٰ کا ہمیں شکر ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہمارا شکریہ کیا ادا کرتا ہے، وہ سر ہمیں کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر احسان کر دی، کیا کھانا کھلایا، پانی پلایا، کچھ کبھی زندگی کے اندر کیا کر سکتے ہیں اللہ کبھی بھی نہیں ہے. پھر جو قرآن بولا نا تم اس کا شکر کرو اللہ تعالیٰ تمہارا شکر کرتا ہے، اب ہمارا شکر کیسا کرتا ہے اللہ تعالیٰ، یہ پچھلی بار حضرت نے دین فرماتی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی یا اللہ یا رسول اللہ، یہ تو سمجھ میں ہمیں ہر وقت شکریہ ادا کرنا اللہ کا، ذکر پائے، نماز پڑھے، روزہ رکھے، یہ بھی ہماری مرضی سے نہیں ہوتا، ہزاروں لاکھوں مسلمان ہیں، ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں، ہزاروں لاکھوں دوست ہیں، رشتے دار ہیں، ہمارا خون ہے نہیں، کر رہی اللہ کا ذکر، کر رہی اللہ کا ذکر، پکار رہی اللہ کو، قرآن میں بولا تو پکارو ہمیں پکار لے، نہ شرک کر رہی نہ بدعت کر رہی، پھر بھی ہمیں آنا تو یہ ہماری مرضی سے نہیں آتا، ہماری مرضی سے نہیں آ رہی، چاہے ہم نہ بیماری دیا ہوتا کہ کیا کی دیا ہوتا کیا کی کام آ دیا ہوتا، پھر بھی یہ آ رہی بھی صدقہ اللہ تعالیٰ، بے شک میرے رسول اللہ کی انہیں ہدایت دینے میں اس نے ہمیں آ رہی، بے شک بے شک، اگر ہدایت نہیں ملتی تو ذکر کر کو کیا بھی ہمیں احسان اس کے اوپر کر رہے نہیں، کر رہی کیا نہیں کرے تو بھی اللہ نہیں کرے تو بھی اللہ کرے تو تم نہ اچھا نہیں کرے تو کیا بھی فرق نہیں پڑ رہا، آئے تو بھی فرق نہیں پڑ رہا، گئے تو بھی فرق نہیں پڑ رہا، نہ درجے کے اندر اللہ کی کمی ہوتی ہے نہ درجے کے اندر زیادتی ہے، اس پہ کیا بھی اللہ تعالیٰ کو تمہیں لوگ ہمیں لوگ کوئی درجہ بلندش نہیں کر سکتے، ابھی ہمارے مرحومین کی درجہ بلند کر لینا، ہمارے مودیا کے درجے بلند ہو جانا، سو ہمارے کو درجے بلند، اللہ اور اس کے رسول کے کیا درجے بلند کر سکتے، ہماری اوقات نہیں ہے، کوئی کر بھی نہیں سکتا، چھوٹا بڑے کے درجے کیا بلند کر، بڑا چھوٹے کے کرتا سو، بڑا چھوٹے کے کرتا سو، چھوٹا بڑے کے کیا کرتا، بڑا پوزیشن والا چھوٹے پوزیشن دے سکتا ہے، چھوٹا تجھے میں پرائم منسٹر بنا تو بند ہوتا ہے، پرائم منسٹر سی ایم کو بھی بناتا ہے، ایم پی کو بھی بناتا ہے، سب کو بھی بنا سکتا ہے، ایسا یہ نہیں سمجھنا کہ ہمیں کام کر کو یا خان خواہ کو آپ کو یا ذکر کر کو یا تبلیغ کر کو، یہ سمجھ لینا کہ بہت بڑا احسان ہمیں کر رہی کر دو، کر رہی اللہ کا کام ہو، کر رہی اللہ کا کام، سمجھ لینا نہیں کہ ہمیں یہاں بھاگا دوڑی یا کیا کبھی کر کو یا محسان مرشد کو یا خان خواہ کو یا سلسلہ کو یا غوث پاک کو یا مولا علی کو یا اللہ کو، کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، سب سے بڑا احسان ہمارے اوپر ہو جا رہا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ ہم نے ہدایت کو یہ کام ہمیں لگایا، سبحان اللہ، بیکار رکھا ہے
چند آدمیاں کو اس کے ذکر کے واسطے، اس کے رسول کی، اس کی آل کی تبلیغ کے واسطے بھیج رہا نہیں، بے شک بے شک لاکھوں میں چنے ہوئے آدمیاں، بے شک سبحان اللہ، سمجھنا ہمیں، بے شک بے شک فرماتی تم میرا شکر کرو، میں تمہارا کسے شکر، شکر اس کا ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کسی کے اوپر احسان کرے، اب اللہ کے اوپر احسان کیا کرے، اللہ کے اوپر احسان کیا کرے، فرض کرو گاڑی خراب ہوگی، گاڑی کیسا خراب ہوگی ہماری گاڑی خراب ہوگی، کون کی روڈ والے آئے ڈھکلے ڈھکلتا رکو اسٹارٹ ہوگی اچھی ہوگی، تمہیں کیا بولتی ہوں اسے شکریہ ہمارے ڈھکلنے والے، ہمارے کام میں انہیں ہاتھ بڑھا، یہ بھی ہے نا ہاتھ بڑھایا شکریہ ادا کر، انہیں شکریہ بول کو جاتا ہے، زندگی چل رہی انہیں شکریہ بول کو جاتا ہے، نہیں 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 جاتا کبھی بھی نہیں نا، ہمارے ہاتھ میں ہاتھ بڑھا بٹاتا بٹاتا کو ہمیں کیا کرتا ہے، ہمارے اوپر انہیں احسان کرے سر، ہمارا کام کرے سر، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، دیکھو اللہ تعالیٰ کیسے شکر کرتا ہے، یہ یاد رکھو، مولا علی بھی روایت کر کو دیکھ، مولا علی کی حدیث ہے کہ اللہ ہمیں کیسا شکر کرتا ہے، ہمیں تو اللہ کا شکر کرنا سمجھ میں آتا ہے، اللہ ہمارا شکر کئی کو کرتا ہے، واحد ایسی ایک چیز ہے جو اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند، وہ اللہ والا کام، وہ اللہ والا کام، کیا کام، قرآن مجید میں آیت ہے ورفع انا لک ذکرک، ورفع انا لک ذکرک، اے نبی میں نے تمہارا ذکر بلند کیا، کون بلند کیا، میں تمہارا ذکر بلند کروں، چاہے کائنات کریں دے نہیں کریں دے میں کروں ذکر تمہارا، بے شک سبحان اللہ، میں تمہارا تمہارا پوری کائنات کری تو بھی فائدہ نہیں ہے، میں اللہ تمہارا ذکر بلند کر رہا ہوں، میں ذکر کر رہا ہوں، اور یاد رکھ جب بھی اللہ کے رسول کا ذکر کوئی بلند کرتا ہے، اللہ کے رسول کا ذکر بلند کرتا ہے، انہیں قرآن میں فرماتا میں کروں سو، کون کروں سو، میں کروں سو، میں کروں سو، کون وعدہ لیا سو، اللہ کے رسول کے ذکر کو بلند کرنا، اللہ تعالیٰ مگر کر رہا انہیں ایک بندہ، تب بندے کو بولتا ہے اے بندے تو میرا کام کر رہا ہے شکریہ تیرا، سبحان اللہ کیا بات ہے، میرا کام کر رہا ہے کیا بات ہے، تیرا شکریہ، تب ہوتا سو، ذکر کرو اللہ کا، اللہ تمہارا ذکر کرتا ہے، شکر کیسا کرنا، رسول کا کرنا، رسول کے کام کرنا، رسول کی تبلیغ کرنا، رسول کا نام بڑھانا، اب رسول کا اگر وہ بولے تو یاد رکھ لو رسول اللہ بھی کھلا ڈکلیریشن کرے گا میں وہ ہوں، مجھ تک وہ پہنچتا ہے تب تک علی اور حسین اور حسن کی محبت نہیں کرتا، میرا گوشت تمہارا گوشت، میرا جسم تمہارا جسم، میرا خون تمہارا خون، میرا نور تمہارا نور، میری جان تمہاری جان، ہر چیز بھی سب کچھ تمہارا وہ میرا، بے شک تو چیز تمہارا وہ میرا، تم مجھ میں، میں تمہارے جیسا، تم میرے جیسے، تم میرے جیسے، میں تمہارے جیسا، نہیں یس نہ ہے سو، سرکار کے کھانے کے اوپر حسن حسین فاطمہ علی چڑھ جاتے، حسن حسین فاطمہ علی چڑھ جاتے، صحابہ بڑا بلند درجہ، بڑا بلند درجہ، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کو گئے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی تھکی، بڑے تھک گئی، تمہیں میرے خاندان کے اوپر چڑھو، میں اٹھا لیتا ہوں تمہیں خاندان کو، تم نے لوگ یا رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرے، حضرت ابوبکر صدیق خاندان کو بڑھ گئے، خاندان کو بڑھ گئے، حضرت ابوبکر صدیق سرکار دو عالم کو اٹھائے، لے کو چلے، چلنا تھا لے کو چلے، یہ دیکھے لوگ آن دیکھے بڑے بہت بڑا کام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھائے، یہ ایک زمانہ تھا، بے شک ان کی قیمت بڑی ہے، یہ ایک زمانہ ایسا تھا کہ کعبے کے اندر مولا علی اور سرکار دو عالم نے بتان توڑنا، بتان توڑنا، مولا علی بولتی یا رسول اللہ میرے خاندے کو چڑھ جاؤ، میرے خاندے کو چڑھو، اونچے اونچے ہی بتان، تمہیں میرے خاندے کو چڑھ جاؤ، سرکار دو عالم بولتی نہیں ہوتا علی، تمہیں میرے خاندے کو چڑھ جاؤ، میرے خاندے کو چڑھ جاؤ، تو خود مولا علی جیسی ہستی سرکار کے خاندے کو چڑھ جاتی، سبحان اللہ، اجازت دیتی چڑھ جاتی، لوگ سمجھتی کہ صحابہ کا درجہ، صحابہ کا درجہ، لوگ سمجھتی کہ دیکھو حضرت ابوبکر صدیق رسول اللہ کو اٹھانے کا درجہ ملا، چلے لوگ سمجھتی کہ مولا علی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی کو اٹھانے کا ملا، یاد رکھو کھلی بات، صحابہ صحابہ، اہل بیت اہل بیت، بے شک بے شک، جس پر رسول چڑھے، جس پر رسول اللہ چڑھے، جس کی سواری کرے وہ خدا کی قسم وہ صحابی،
مگر جس رسول کے اوپر خود سواری بنے, خود سوار ہو جائے وہ اہل بیت رسول اللہ. سبحان اللہ, اہل بیت رسول اللہ. اس کی دلیل کیا ہے؟ کیا کبھی ہم نے کتاب قرآن سب سے افضل نہیں؟ بے شک افضل نہ. یہ کبھی بھی قرآن تمہارے گھر میں کہاں رہتا, نیچے رہتے ہیں اوپر سب سے اوپر؟ نہیں. اب قرآن کے اوپر کیا دبی رکھتی ہیں؟ نہیں. کتاب انگلش نہیں, میگزین نہیں رکھتے, حدیث کی کتاب نہیں رکھتے. کئی کو افضل ترین چیز کے اوپر افضل کیا بھی نہیں رکھتے. نہیں, مگر یہ دیکھے قرآن کو قرآن جوڑ سکتے. بے شک چار پانچ قرآن رکھ سکتے, قرآن کو قرآن ہو سکتے. قرآن کو رسول کی بات نہیں کی حدیث, حدیث کی کتاب قرآن کو نہیں رکھ لیتے. کی رکھ لینا نہیں, یہ اللہ تعالیٰ کا کلام افضل ہے. کوئی کم افضل چیز اس کے اوپر نہیں رہنا, زیادہ افضل چیز اوپر رہنا. قرآن کو قرآن ہو سکتا ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی کو دکھا اٹھا کو کھانے کو دکھائے, قرآن کو قرآن سوار ہو سکتا ہے. سبحان اللہ, قرآن سوار ہو سکتا ہے, مگر قرآن کو حدیث نہیں سوار ہو سکتا, دوسرا کوئی سوار نہیں ہو سکتا. مرتبہ ایسا جاؤ تمہیں ایسا جاؤ. اہل بیت کا تو بڑا, اہل بیت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا ہے. وہ دکھا ڈالے کہ میں صحابی کے اوپر سوار ہو سکتا ہوں, چھوٹے میں بڑا, چھوٹے میں بڑا, مگر میرے اوپر سوار ہونے والے میرے جیسے. بے شک, سبحان اللہ. حق ہے, ابھی تو نہیں, ابھی تو نہیں خاتم النبی میرے رسول, مگر میرے جیسے. بے شک, حسین مننی انا من علی, مننی انا من علی, میں علی جیسا, علی مجھ جیسا, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں, علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں, فاطمہ مجھ سے. یہ سب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دکھاتا رہے. دیکھو یہ چیز ہے, یہ بات سمجھنا کہ برفا نہ لگا ذکر کے مطلب کیا ہے. تم میرا ذکر, اے نبی میں نے تمہارا ذکر بلند کیا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما کرتے جو علی کا ذکر کرے عبادت, جو میری فاطمہ کی محبت کرے عبادت, سبحان اللہ, ان کا ذکر کرے عبادت, ان کا نام لینا, ان کے بارے میں بولنا, یہ تحتا ایسا ہے کہ میرے ہی بارے میں بولنا, میرے ہی بارے میں بولنا. جب درود آیا لوگوں کو حکم ہوا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پڑھو, تو کلمے میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھی بات ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقوال حدیث ہے, جب درود پڑھے, جب درود پڑھے دم کٹا درود اے دار کو پڑھو. اے دار کو بولا تو اے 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 جیسا بکرے مغرب میں ہمیں بکرے کو کانگا کی چھاتا پاؤں ڈال کو دیکھتی معلوم کیا کو ہے کیا نہیں ہے, سین کو ہے کانا ہے لگڑا ہے, کئی کو تو ماں نہیں بات نہیں کرنا, اللہ کے راہ میں اچھا بہترین دینا, لنگڑا لوٹا کانا نہیں دینا, نہیں عیب دار چیز نہیں دینا, نہیں ایسا جو چیز میں نقص ہو کمی ہو اسے بول کے سہی کر. رسول خدا بولے ایسا درود پڑھو نہ تو کیسا پڑھنا, جب بھی میرے اوپر درود پڑھو تو میرے حال کے اوپر بھی ساتھ محمد. تو یہ ہوگا دلیل ہوگی کہ جب بھی رسول کا ذکر اہل بیت کا ذکر, بے شک اہل بیت کا ذکر رسول اللہ کا ذکر. اب ورفانہ اللہ کا ذکر کا مطلب کیا ہے؟ جب بھی تمہیں علی کا نام لیتی ہوں, علی کے فشان بیان کر, ان کے فضائل بیان کرتی, ان کا پرچم بلند کرتی, فاطمہ حسن حسین علیہ السلام کا کوئی بھی تمہیں کام کرتی, ان کے بارے میں کوئی عنوان کرتی, ان کے اس کے واسطے کھانا کھلاتی, پانی پلاتی, مولود کرتی, شہادت کرتی, جو کچھ بھی کرتی, اللہ تعالیٰ بول رہا ہے میں نے ان کا ذکر بلند کرا, میں ان کا ذکر بلند کرا, میں ان کا ذکر بلند کروں. سو تمہیں دنیا میں کرو نہیں کرو حسین زندہ باد, سبحان اللہ, زندہ باد, فاطمہ زہرا زندہ باد, تمہیں کرے تو بھی زندہ باد, نہیں کرے تو زندہ باد, تمہیں کرے تو تمہیں زندہ باد. سبحان اللہ, کیا حق ہے, زندہ باد نہیں ہوتے, تمہیں زندہ باد ہوتے. سو کیسا زندہ باد, یہ نعرہ نہیں زندہ باد زندہ باد, حقیقت میں یہ حدیث ہے. مم ماتا حب محمد وآل محمد ماتا شہید, شہید کر دو بولے تو جو خبر میں مرتا نہیں نا اسے بولتے ہو زندہ باد, جو خبر میں زندہ ہے بے شک بولتے ہو زندہ باد. تو یہ کام کر کو, علی علی کر کو, حسین حسین کر کو, تو عنوان اہل بیت کر کو, تو ان کے بارے میں تکلیف اٹھا کو, جا کو, خرچہ کر رہا, پھر رہا, کچھ بھی کر رہا, یہ تمہیں اپنی زندگی مرنے کے بعد زندہ باد ہونے کے واسطے کام آ کر, مرنے کے بعد زندہ باد ہونے کے کام آ کر. یہ اس میں ہمارا, ہماری زندگی کا فائدہ, ہماری جو قائم کی زندگی ہے اس کا فائدہ, یہ چیز میں کیا ہے؟ اس کے واسطے اللہ تعالیٰ بولتا ہے تم میرے علی کی شان کرو, میں شکریہ ادا کروں, تم میرے حسین کی شان کرو, میں تمہارا شکریہ ادا کروں, تم میرے فاطمہ کی شان کرو, میں تمہارا شکریہ کروں.
اللہ کا ذکر کرو تمہیں یاد کرتا ہے، مگر تمہارا شکریہ اے میرے بندے، تیرا شکریہ کی تو نے میرے حسین کا ذکر بلند کیا، تو میرے علی کا ذکر بلند کیا، تو میری فاطمہ کا ذکر بلند کیا، وہ میرا کام کھڑا، میرا کام کھڑا، میری گاڑی میں چلانا تھا، میری گاڑی کو تو دھکا دیا، تو جا، تو تجھے میں شکریہ ادا کرتا ہوں، برفا اللہ کا ذکر ایسا، یہ کام یہ خود شکریہ ادا کر لینا اللہ کے ہاتھ سے، اس سے بڑا کیا چیز ہے، اس سے بڑا ہار کوسا بلانگے تو پھولان چھتی چھوڑو گولی مارو، بلانگے پڑتی اٹھا دو ڈال دی، مگر اس سے بڑا مرتبہ مرتبہ اور بلندی کیا ہو انسان کی، اللہ تعالیٰ آسمان و بحر کر ساری کائنات کا مالک، اے بندے تیرا شکریہ ادا کرتا، تیرا بندے تیرا شکریہ ادا کرتا، یہ بڑی چیز ہے، یہ بڑی چیز، یہ سمجھ گئے، تبلیغ کرے جلائے ہنسر تبلیغ ہوتا، ہمیں تبلیغ جماعت وہ نہیں، ہمیں تبلیغ مولا علی کی تبلیغ کی جماعت، حسن حسین کی جماعت کے بارے میں تبلیغ کرنا، شعور دکھانا ادمیان کو، ان کے بارے میں معلوم کرانا، چھپا دانی لوگ چھپا دانی تنگ کر کو نکو کرو، ان کا نکو کس کے بات پر کرے، کرو ہنچر میں انہیں فون کرتا، بنگلور سے تو ان کی فون کرتا، یہاں سے فون کرتا، نکو کرو ہمیں کیا کی کرتی، کیا کیا کرتی، میرا علی کا کرنے کے واسطے تمہیں بند کر، تمہیں اہل سنت جماعت مولا علی کا بند کر چرچا، خدا کی قسم 1400 سال چلے گئے، جو علی کا چرچا بلند ہوا انہیں تبڑا پڑا ہو کو بھی منافق ہوگا، تمہارا کیا، بے شک نہیں، تمہارا کیا، کس کا چرچا بلند کرا، شان اہل بیت کرنے کے واسطے جلن حسد کینا کیا کرو، حسد دیکھو ایسا حسد ہے لوگوں میں، چاہے ہمارے سلسلے میں ہو یا غیر سلسلے میں ہو، حسد ایسی چیز ہے، یہ شرک کے مرتبے پر رہتی ہے، حسد کیا ہے، اب اسے مرتبہ لوگ اسے چاہتی، لوگ اسے چاہ رہے، اب کیا اس کی فائٹ، اسے محبت کر رہی، زیادہ آدمیاں اسے سننے آتی ہیں، اسے مریدہ مانتی کی، اسے چاہتی کی، عزت کرتی ہیں، احترام کرتی ہیں، اب اس کی عزت کرے تو کیا تمہارے باپ کا مان لے لیا، نہیں تمہارا مان دیا، نہیں تمہیں عزت دیا کیا، نہیں تمہیں نہیں دیا، نہیں اسے اچھا عیش آرام کی زندگی، ماں کیا کیا کچھ کر رہا ہے، کیا تمہیں دیا کیا، اس کے پاس علم ہے، تمہیں دیا کیا، نہیں دیا، اس کے پاس عمل ہے، اچھے کام کرنے کا عمل ہے، تمہیں دیا کیا، اس کے پاس اللہ اس کے رسول کی ہدایت ہے، اس کے اہل بیت کی شان کرنے کی ہدایت ہے، تمہیں دیا کیا، اسے ہدایت ہے، نہیں تمہارا مال کیا بھی نہیں دے رہا، نہیں دے رہا، دے رہا کو اللہ، تمہارا مال چھینا کو کرا تو تمہیں حسد کرو، تمہارا مال نہیں نا، تمہارے پاس کچھ بھی نہیں نا، نہ تمہارے پاس رسول کی محبت ہے، نہ علی کی ہے، نہ حسن کی ہے، نہ حسین کی ہے، نہ غوث پاک کی ہے، کس کی بٹکوسی کی محبت میں تمہیں ان کے خلاف کر دی، ہاں ان کی خلاف کر دی، تمہاری چیز لے کو کرا تو کام کرو، انہیں دیا قرآن، انہیں دیا حدیث، انہیں دیا دلیل، انہیں کر رہا ہے جلدی تمہیں کی، تمہاری چیز چرا کو کریا تو لے کو یا چھین کو کریا تو تمہیں کھول اس کے بارے میں، یہ کس کی بھی چیز نہیں نا، عزت تمہیں دلا ہے، ذلت تمہیں دلا ہے، دولت تمہیں دلا ہے، علم تمہیں دلا ہے، عمل تمہیں دلا ہے، نہیں دلا ہے، جل رہی کی حسد کر رہی کی، اچھا دلا ہے اسے دیے کون، اللہ کیوں اسے دیے کون، اللہ اللہ سب کچھ اللہ، سب کچھ اللہ، نہیں چل بھی اس کے سلسلے کی شان، بچہ بھی ہے کام کرتا ہے شان کرتا ہے، بے شک نام محبت ادمیاں عزت ادمیاں بے شک سب عزت ہے، کون دے رہا، اللہ تعالی علم اللہ دیا، ہدایت اللہ دیا، بے شک سب کچھ اللہ دیا، بے شک کون دیا، اللہ تعالی اللہ دیا نا، ہمارے سلسلے کو عزت دیا، علم دیا، عمل دیا، کون دیا، اللہ دیا، دوسرا عالم مولوی مفتیان کون دیا، نہیں دیا، نہیں دیا، اللہ دیا اس کو چیز، اسے تمہیں حسد کر کو کس کے ساتھ جنگ مول لے لیسو، اللہ کے ساتھ، کس کے ساتھ، اللہ کے ساتھ، اللہ کا دینا انکار کر رہی ہوں، بے شک دینا انکار کر رہی ہوں، صحیح بات ہے، اب اللہ کا دینا انکار کر رہی ہوں، ذریعہ اسے بنا رہی ہوں، مگر انکار اللہ تعالیٰ کی مرضی کا کر رہی ہوں، بے شک اللہ کی مرضی نا، اسے بے شک عزت کری تو، بے شک اسے ہدایت ملی تو، ملی تو اسے دولت ملی تو، علم ملا تو، عمل ملا تو، تمہیں میرا بڑا رو رہی کہیں کو، تمہیں حسد کر کو تمہیں دکھا رہی ہوں کہ اللہ کی مرضی سے تمہاری مرضی بات ہے، شیطان اور ابلیس میں فرق کیا ہے، شیطان اور ابلیس میں اور تمہارے میں فرق کیا ہے، کہ اللہ اسے دیا ہدایت، تمہیں جلن کی کتنا ہدایت دینا، تمہیں تمہاری میت کو رونا، میت کو تمہیں رونا، کئی کو وہ زندہ آدمی کے اوپر رونے جاتی، کئی کو وہ زندہ سلسلے کو رونے جاتی، بے شک حسد ایسی چیز ہے، یہ حسد کے واسطے کیا کرتے ہیں، انہیں نہیں آنا، وہ عالم نہیں آنا، انہوں نہیں بیان کرنا، ان کا پروگرام نہیں کرنا، یہ ہمارا محبت قرآن اور حدیث سے دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ، کبھی بولے حضرت
حدیث بھی ہے صحابہ خانقاہ میں بول کو کل بھی بولے سب سے زیادہ ذکر رسول اللہ کائنات کے اندر اللہ کا کرے بے شک ذکر کرے بے شک بے شک بڑھ کر کوئی دنیا کے اندر ذکر کرے نہیں کوئی ذکر کرے نہیں کچھ کرے گا شیطان پچاس پچاس ہزار سال کا ایک سجدہ کرتا شیطان ابلیس بھی پیدا نہیں ہوا تھا نازل پیدا بھی نہیں ہوا تھا ہزاروں سال پہلے میرا نبی تھا بے شک نبی تھا نبی کا ذکر تھا نبی کی عبادت تھی نبی کی عبادت تھی نبی جیسا ذکر کرتی رسول میرے رسول جیسا ذکر کرتی خالی وہ ذکر کی گرمی کے اندر آدم جیسے ولیاں آدم جیسے نبیاں پیدا ہوں اور صفات جیسے ولیاں پیدا ہوں گی ان کے خالی جسمانی گرمی کے وہ بیکار جو جسمانی جسم سے جو نکلتی ہے جو پسینہ نکلتا ہے جو اندر کا جو نکلتا ہے وہ چیزوں سے ایسے ایسے گزرنا نے دن نکلتی ہے 40 سال کے عشاء سے فجر کی وضو فجر کی عشاء کے وضو سے فجر کی نماز کر عشاء کے وضو سے جب یہ پسینے کے خطرے اتنے بہت رہے رسول کیسا بہت سبحان اللہ تو کیا ان کی عبادت ہے اللہ کا ذکر کوئی میرے رسول سے بڑھ کو کرے نہیں اور کر بھی نہیں سکتا کائنات کے اندر اب اس کے بعد اللہ کے ذکر کے بعد رسول اللہ کس کا تبھی ذکر کرے تو کس کا اللہ کے بعد اسے معبود کر کو بول کو ذکر کرے سو معبود عبادت کے لائق کر کو بول کو ذکر کرے سو دوسرا کرے بھی کرے تو میرے مولا علی کا صحیح ہو عبادت کے لائق اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں بولتے تھے لوگ دشمن بنتے تھے بولتے تھے لوگ دشمن بنتے تھے اس کے سوا کوئی عبادت تھے اب دشمن بنے رسول اللہ کو ایک سہارا ہونا تھا ایک مددگار ہونا ایک سلطان النصیرہ ہونا تھا مدد کرنے والا سلطان ہونا تھا اب یہ بچانا تھا میں تبلیغ لا الہ الا اللہ کی کرتا ہوں اللہ تعالیٰ پیدا کریا انہیں میرا ذکر بلند کریا میں ایسی چیز کو دنیا میں پیدا کرتا ہوں جو محمد کا ذکر بلند کرتا اللہ بتلا دیا رسول اللہ کو تم ہزاروں سال سے میرا ذکر کر لگا بلند کرتا ہے تمہاری بے تبلیغ کرتے تھے سب کچھ کرتے تھے میں احسان تمہارے اوپر کرتا ہوں کہ قیامت تک بھی ایسے انسان کو پیدا کرتا ہوں خدا کا قسم جیسا تمہیں اللہ کی وحدانیت کو کائنات میں تمہیں چھپا ڈالا دے اس کے بعد کوئی چھپا نہیں سکتا تمہارا بھی ایک ٹھپا پڑ جانا قیامت تک تمہارا ذکر کوئی چھپا نہیں سکتا وہ کرنے والا میرا بھی سبحان اللہ یہ اللہ تعالیٰ دیا سو مولا علی کو جل نہیں گئی کو تمہارے کہتے عالمہ مفتیاں تمہیں کہتے مدرسے والے ملے تو بھی سب جیسا مولا علی کام کرے رسول اللہ کے راستے ان کے بہت ہی نہیں کپڑے جھٹکے تو بھی تمہارے ولیاں تمہارے غوثاں تمہارے مفتیاں کے مفتیاں کی دور کی بات مولویا کی دور کی بات انہوں کو چھوڑ دو جھٹکے تو ایسا مولا علی کپڑے غوثاں کو تمہارا پیدا ہوتے تو کپڑے تمہیں کسے ملا رہے کس کا شان کرنے روک رہے یاد رکھ لو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سیدھی سیدھی حدیث جو علی کے ذکر کو روکے وہ حرام کی اولاد کنگال کو دیکھو تمہیں کنگال کو دیکھو کہ کان پہ بھی وہاں نقصے کیا ہو جو علی کے ذکر کو بڑا حلال کی اولاد حلال کی اولاد حرام کے سوا کوئی ان کے ذکر کو روکتا نہیں ان کی محبت کو روکتا نہیں حلالی کے سوا ان کے ذکر کو کوئی بلند نہیں کرتا یہ ہمیں کر کو تم نہ دکھانے کے واسطے نہیں کر رہی کیا منصور میں کرے بنگلور میں کرے یہاں کرے میسور میں کرے کیا بھی ہمارے خلیفہ کو بھی مریدہ کو بھی نہیں کسی بھی دکھانے نہیں کر رہی جتنے بھی ہمارے خان خواہ میں کر رہی اپنے آپ کو حلالی دکھانے تمہارے واسطے کر لے بے شک تمہارے واسطے دکھا کو تمہارا کیا بھی سرٹیفکیٹ ہم نہ نکو تمہاری سرٹیفکیٹ نکو کسی عالم کی نکو کسی مدرسے کی نکو کسی خان خواہ کی نکو تمہاری ہم نہ سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہمیں اپنے آپ کو یہ اطمینان کر لے رہیں گے اور ہمیں حلال نہیں کر کو ہم نہ جیسا جیسا روز استغفار کر لیتے بے شک بے شک حق ہے ایسا روز سے ایسا روز علی علی کر لیں ہمیں سمجھ لیتا ہمیں علی والے بے شک حلال والے کی کر کو بولے تو ذکر بھی اس کا قبول ہوتا جو حلال بے شک بے شک حلال کا مال بھی رہنا حلال کی خون بھی رہنا بے شک استغفار بھی اس کا قبول ہوتا جا رہا ہے زنا کر رہا جا رہا ہے شراب پی رہا جا رہا جا رہا چوری کر رہا شام کو اگر استغفار پڑھ قبول ہو جاتا نہیں ہوتا نہیں ہو جاتا جو زبان سے کرا جو جسم سے کرا وہ بھی حلال کا ہونا بے شک بے شک نہیں حلال کا مجبوری ہونا ضرورت نہیں جیسا ذکر کرے تو بھی قبول ہونے کے واسطے حلال کے پیسے ہونا سب کچھ ہونا ویسا ہم نہ یہ کیا ہے روز لا الہ الا اللہ کرو روز استغفار پڑھو یہ کرنے سے پہلے روز علی علی کر کو دکھا لیتے روز علی علی حسین حسین کر کو دکھا لیتے سو اور جلا لیتے سو اب
اپنے واسطے جتا لیتے ہو کیا جتا لیتے ہو کہ ہاؤ بھائی ہمیں حلالیاں چاہیے. امام باقر کی حدیث بالکل ختم کر دوں کہ فرماتے ہیں کہ بغض علی رکھو, بغض علی رکھو, نماز پڑھیا زنا لکھتا, اللہ اکبر, طواف کریا آوارہ گردی لکھتا ہے, طواف کریا آوارہ گردی لکھتا ہے, زکات یا چوری لکھتا ہے, زکات یا چوری کرتا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, روزہ رکھا, تمہیں بولتا چھپکے تھے بھی کتا بھوکا کرتا نہیں, پاکے رہتا نہیں, تم نہ روزے کا ثواب نہیں, کتا بھوکا رہتا نہیں جب کھانا ملتا تھا, ایسا کتے کی زندگی کے ساتھ بیکار رہا. کلمہ نہیں تو کلمہ پڑھ, تو کلمہ پڑھ, کیا جیسا شیطان جیسا ابلیس جیسا ان کا استاد ان کا پیر کریا نہیں, کیا کریا انہیں بھی لا الہ الا اللہ کا پرچم کریا, انہیں بھی اللہ کی تسبیح گرا ثواب مل گیا, تمہیں جتا بھی ذکر کر لیا, علی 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 کو چھوڑ دو, ان کو چھوڑ دو, ذکر کر لیا, ابلیس کا ذکر ہوا, اللہ کا ذکر نہیں, ابلیس کا ذکر ہوا, عزازیل کا ذکر ہوا, یاد رکھ لو. تو یہ بات سمجھ میں آتی کہ عین کی چیز کیا, محبت اہل بیت رسول اللہ کی, اہل بیت رسول کی محبت رہتی, رسول کی محبت ٹکتی, سو ایسا ہے تم نہ کچھ پانی ہونا, پانی ہونا تمہارے چلو میں تو ٹکتا نہیں, جتا کو ٹکا لیتے نہیں ٹکنا ہوتا, ٹکتا نہیں, تمہیں رسول اللہ ہونا, تم نہ بنانا سوچ اسے اوزار, اسے ہنڈا, اسے کیا تیری شکل کیا بناتی, دیکھو اسے اہل بیت سے وہ ہے تو رسول پانچ رہتے سو, سبحان اللہ, رسول اللہ ان کے آغوش میں چار پچ یہ رسول پنج میں پانچ رہتے سو, ان کے ظلمت میں رسول رہتے سو, بے شک تمہیں نہ کو سمجھو کاندے چل جاتے ہیں, برکت یہ یاد تو رکھنا ہمیں, یہ احسان تو رکھنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیا ان کو تبلیغ, ان کے سلسلے کو کرنی, خوشی کرنا, حسد کس کا کرنی, کس کے باپ کا کر رہی, ہمارے باپ کا کر رہی, اما کا کر رہی, کیا کسی کے خلاف کر رہی, کرنی مولا علی کا, بے شک کرو علی, وہ بھی عبادت, علی کا ذکر عبادت, اور دوسرے ولیوں کا, غوث پاک کا, غوث پاک کا, خواجہ صاحب کا چھٹی کرے, کیا خواجہ کا ذکر, گیارہویں کرے غوث پاک کا ذکر, کیا بھی نہیں ویسا, مگر انبیاء کا نام لینا, سبحان اللہ کیا بات ہے, اللہ کا نام لینا, اللہ اللہ کا نام لینا, انبیاء, انبیاء میں میرا رسول, بے شک اللہ کا نام لینا عبادت, اللہ کا نام لینا عبادت, عبادت, اللہ اللہ بولو عبادت, بے شک محمد محمد بولو عبادت, عبادت, احمد احمد بولو عبادت, صلی اللہ علیہ وسلم, عیسیٰ نبی کا نام لینا, عیسیٰ علیہ السلام کا نام لینا, تذکرہ کرنا, آدم کا تذکرہ کرنا, نام لینا, اللہ فرماتا ہے جیسا میرا نام لینا عبادت, ویسا نبی کا نام لینا بھی, اللہ اکبر, ولی کا نام لینا ثواب, نہیں ولیوں کا نام لینا, میرے اور نبیوں کا نام لینا عبادت, اب دنیا میں تمہیں سب ولی, صحابہ بھی ولی, صحابہ بھی ولی, غوث پاک بھی ولی, نادا بھی ولی, سب بھی ولی, ولی سنا, مگر اللہ تعالیٰ ایک ایسی شان رکھا ہے, خدا کی قسم علی کا ذکر عبادت, سبحان اللہ کیا بات ہے, لیول کو اللہ کا ذکر عبادت, نبیوں کا ذکر عبادت, واحد علی ایسی ہستی ہے جو ان کا نام لینا, ان کا چرچا کرنا, وہ لیول سے عبادت, ہمیں عبادت کرے تو جلن کے, عبادت کرے تو جلن کسے ہوتی, سو ابلیس کو سوا کون جلتا, سو عبادت کرے, سو عبادت ایسی ہے, عبادت کرے, کبھی زندگی میں ہوئی نہیں تھی عبادت, ویسی عبادت, برکت اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے, آمین, اللہ تعالیٰ سب کو اہل بیت کا عاشق عطا فرمائے, آمین, مرنے کے بعد گئے تو ہم بانٹنے والا جنت والا تمہیں سوچتے رہیں گا, نہیں ہمیں کس کرنے کی لیں گے جنت کی سرٹیفکیٹ, جا کو جنت کے سامنے بھی کھڑے گا مولوی مولانا کون بھی, پیر خلیفہ مرشد مرید کون بھی, بہت اچھے کام کر کو, بہت چندلا روسا یہ وہ کر کو, سب اچھے نیک کام کر کو کھڑے گا, کھڑ کو رہا تبھی جنت کا دورہ کا ہوتا ہے,
رضوان بولتا ہے کیا بولتا ہے لا جہنم میں بھی جانا سند ہونا ہاں بھی لیتا نہیں مار لے مار لے کھاتی کوڑے کوڑے مار لے کھاتی ایسے کوڑے پڑتی ہوں سوچتا ہے یہ کوڑے سے کہتے کم اچھا اندر بیٹھی کمرے کی گھر بولے تو ہاں مارتا کر مارتی نہیں بچے کو بھاگتا نہیں بچنے ایسا جہنم کی طرف بھاگتا کرتا ماں کھڑا لیتی کرتا سب نہیں چلتے تمہارے تمہارے دنیا سائن مارے سرٹیفکیٹ یہاں نہیں چلتی ہاں خالی زمین کو چلا لینا اس کو میں یہاں مارا تو سین علی مارنا سبحان اللہ وہ لو نہیں تو مرو ادھر ہی مانگ ہے تو بھی سروسز وہ سرکار دوارا فرماتی ہے علی قسیم النار جنت اور دوزخ کو بھی بانٹنے والے ہیں بے شک کیا کرتی ہاں تمہیں سرٹیفکیٹ ملتی ہے تمہیں کس کا سین چلتا سو علی کا سین کسے چلتا سو تم نہ ڈالتی پنجے دل ہو کے تو ان کے محفل ان کے مجلس ان کے ذکران ہو کے تو وہاں ڈال کو دیتی کیا صورت لے جا کو دلا تھی کیا صورت لے کر دلا تھی بیٹے کیا سمجھی سبھی یہ ہمیں ہمارے واسطے کیا ہے ہمیں کر رہی سائن ہو جانے کر رہی تم نے بھی سائن ہو تو ہے انہوں بھی سائن کے واسطے کر رہی ہمیں بھی سائن کے واسطے کر فرق یہ تھا ہمیں سائن لے لے کو جنت کو جاتی سائن لے لے تمہیں دوزخ کو جاتی تم نے بھی سائن پڑھ رہا جیسے کیا کرتا ہے اسے کیا تبھی سزا کے اندر اسے ججمنٹ ججمنٹ کے دینے سے وہ اس کے اوپر کیس چلتا ہے کیس چلا تو معلوم ہوتا ہے انہیں بے گناہ کیا کرتا ہے سائن دال کو بولتا ہے بے گناہ جاگ گنہ گار ثابت ہوا تو کیا کرتا ہے سائن دال کو بولتا ہے پھانسی چڑھاؤ سائن ایسا بھی ہوتا ہے سائن ویسا بھی ہوتا ہے مطلب جاتا سائن لے لو تو یہاں تو یہ رکا کو تجھے بھی سائن پڑتا جہنم کو جانے ہمیں یہ کر کو سائن پڑتا جنت کو جانے بے شک سبحان اللہ ذریعہ یہ ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے آمین اور اللہ تعالیٰ ہمارے سلسلے کو زندہ میں آمین سب کو برکت عطا فرمائے آمین صاحب دیا اللہ